السلام علیکم، آئی ایم زاہد فرام ZA CARS.pk. ہم نے یہ کرولا 88 ماڈل کی 88-90 ماڈل کی ہم نے اس کی ماڈیفیکیشن کی ہے، اور اس کو ہم نے ہائیڈرولک اس کا جو الیکٹرک ہائیڈرولک جو اس کا سٹیئرنگ ہے پاور، وہ ہم نے اس کو ختم کر کے الیکٹرانک پاور سٹیئرنگ کی ہے، اور دوسرا ہم نے اس کا جو بریک تھا، اس کی جو بریک تھی ABS بریک سروا بریک، وہ ہم نے اس کی چینج کی ہے، کیونکہ جب ہمارے پاس گاڑی آئی تھی یہ بریک اس کی بالکل نہیں لگ رہی تھی، وہ ہم نے اس کا اس میں ماڈیفیکیشن کیا ہے، اور اس کو ہم نے جو یہ ہائیڈرولک اس کی جو پاور ونڈو ہے وہ تھی، سوری ہائیڈرولک اس کا جو اسٹیئرنگ تھا وہ پاور تھا، اور اس کو ہم نے الیکٹرک پاور اسٹیئرنگ کیا اسپیڈ سینسر کٹ کے ساتھ، اور یہ اتنا زیادہ ہارڈ تھا ہائیڈرولک بھی کہ دونوں ہاتھوں سے بھی نہیں گھمایا جا رہا تھا، اور اس کو ہم نے الیکٹرک پاور اسٹیئرنگ کیا اسپیڈ سینسر کٹ کے ساتھ، اور یہ بھی آپ کو دکھاتے ہیں کہ اس کو آپ ایک انگلی کے ساتھ آپ اس کو گھما سکتے ہیں، یہ آپ دیکھیں، اور یہ دیکھیں آپ، یہ بھی گاڑی کھڑی ہے تو اس کو آپ ایک انگلی کے ساتھ گھما سکتے ہیں، اور یہ اتنا زیادہ ہارڈ تھا کہ یہ دونوں ہاتھوں سے بھی اس کا ہائیڈرولک جو اس کا تھا نا وہ اتنا زیادہ تھا کہ وہ دونوں ہاتھوں بھی اس کا نہیں گھمایا جا رہا تھا، شاید اس کا پمپ وغیرہ لیک ہو گیا ہوا تھا یا کوئی مسئلہ تھا، ہائیڈرولک جو پاور اسٹیئرنگ ہوتا ہے اس میں مین پرابلم یہی ہوتی ہے کہ اس کا آئل لیک ہو جاتا ہے، کوئی واشر لیک ہو جاتی ہے، کوئی اس کا پائپ لیک ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے نا وہ بالکل جام ہو جاتی ہے گاڑی، اور ہمارا یہ جو الیکٹرک پاور اسٹیئرنگ ہے اس میں اسپیڈ سینسر کٹ کے ساتھ ہم نے اس کو لگایا، جیسے کہ جاپنیز گاڑی میں ہوتا ہے کہ جیسے جیسے آپ کی گاڑی کی اسپیڈ بڑھتی جائے گی ویسے ویسے اسٹیئرنگ ہارڈ ہوتا جائے گا، اور جب آپ کی گاڑی 120-30-40-50 کی اسپیڈ پہ ہوگی تو آپ کو فیل ہوگا کہ آپ کی گاڑی روڈ کے اوپر جمی ہوئی ہے، اور یہ اسپیڈ سینسر کٹ کی بدولت ہے، اس کو ہم نے الیکٹرک پاور اسٹیئرنگ کیا اسپیڈ سینسر کٹ کے ساتھ، آپ کو پھر ایک دفعہ دکھاتے ہیں کہ یہ دیکھیں آپ اس کو ایک انگلی ساتھ آپ اس کو گھما سکتے ہیں، یہ آپ دیکھیں، یہ دیکھیں اتنا اس کا سافٹ ہو گیا الحمدللہ، یہ الیکٹرک پاور اسٹیئرنگ ہم نے اس کی کی ہے، اور یہ الحمدللہ بہت زیادہ اسموتھ ہو گیا یہ، اور یہ بھائیاں ہیں ہمارے پاس، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ اے بھائیان کیا حال ہیں آپ کے؟ بھائی جان آپ یہ کہاں سے آئے ہیں گاڑی کو؟ یہ پاور اسٹیئرنگ پاور کرانے کے ایپٹ آباد سے، اور بتائیں کہ ہم نے اس کو الیکٹرک پاور اسٹیئرنگ کیا ہے، پہلے آپ کی ہائیڈرولک تھی یہ گاڑی، اور اس کو ہم نے الیکٹرک پاور اسٹیئرنگ میں کنورٹ کر دیا ہے، بتائیں کہ آپ کو اس کی ٹرائی بھی کرائی ہے، پہلے کے ساتھ آپ کو کیسا فیل ہو رہا ہے؟ بہت اچھا ایکسپیرینس ہے، بڑا جو ہے اسٹیئرنگ جو ہے وہ نرم ہو گیا ہے، ابھی آرام سے جو ہے ہم اس کو چلا سکتے ہیں، پہلے بڑے تنگ ہوتے تھے، پہلے وہ جان چھوٹ گیا نا ہائیڈرولک، کبھی پائپ لیک ہو گیا، کبھی واشر کو لیک ہو گئی، کبھی کچھ ہو گیا، ہاں وہ ساری زندگی کے لیے آپ کا وہ روگ ختم ہو گیا۔ آپ ہمارے کام سے، سروس سے، پرائز سے مطمئن ہیں جی؟ بالکل مطمئن ہے جی، اور میں اور لوگوں کو بھی یہ کہوں گا کہ یہاں پہ زید بھائی کے پاس آئیں اور آگے ان سے انشاءاللہ کام کرائیں، تسلی بخش کام کرتے ہیں، اور ماشاءاللہ آپ کا اتنی دور سے ایپٹ آباد سے آنا ہی ہمارے لیے باعث فخر ہے جی، آپ اتنی دور سے کام کروانے کے لیے آئے ہیں، چلیں جزاک اللہ، آپ ہمارے کام سے سروس سے مطمئن ہیں جی؟ آپ جی جی انشاءاللہ، چلیں جزاک اللہ، آپ بھی ساتھ ہیں جی ان کے، آپ بھی مطمئن ہیں جی؟ جی چلیں جزاک اللہ، اور مزید معلومات کے لیے ہماری ویب سائٹ کریں ZA CARS.pk، اور ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب کریں ZA CARS.pk۔